بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة محمد صلى الله عليه وآله. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأشرف الأنبياء والمرسلين، طبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا، أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد، والصلاة والسلام على أهله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. قال عز وجل في قرآن المجيد والفرقان الحميد: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله جتنا بھی ہم اسے رب کریم رب غفور کا شکر ادا کریں کم ہے کہ اسے رب کریم نے اتنی زندگی سے نوازا ہے کہ آج ہم اللہ عز و جل کی تمام دی ہوئی نعمات کا شکر ادا کرتے ہوئے آج شب جمعہ سب اگٹھے انجمن غلامان اولاد زہرا سلام اللہ علیہ کے پلیٹ فارم سے ہم سب جمع ہیں. الحمدللہ ہمارا حق بنتا ہے کہ اللہ عز و جل نے جو نعمات سے نوازا ہے کہ ہم جتنا بھی اللہ عز و جل کا شکر ادا کریں کم ہے. مگر جن اماموں کے ماننے والے ہیں ان اماموں نے ہمیں یہ درس دیا ہے کہ اگر چاہتے ہو کہ اللہ عز و جل مزید اپنی رحمتوں کی بارش کرتا رہے تم پر تو جتنا ہو سکے اس رب کا شکر ادا کرتے رہیں، یہ کبھی بھی نہ سوچیں کہ میں نے زیادہ شکر کر لیا. تو ہمارا حق ہے کہ ہم اس رب کریم کا شکر ادا کرتے رہیں. اور آج ساتھ ہی یہ جو ہماری انجمن ہے، انجمن غلامان اولاد زہرا سلام اللہ علیہا، ہمیشہ مجالس کا جو سلسلہ ہے وہ جاری رکھتی ہے. اور الحمدللہ آج شہادت امام علی رضا علیہ السلام کی مجلس بھی ہے اور ماشاءاللہ بہت ہی عمدہ انداز میں حجت الاسلام والمسلمین علامہ سید احسن علی زیدی نجفی صاحب نے خطاب فرمایا. دعا کرتے ہیں اللہ عز و جل قبلہ صاحب کی توفیقات میں اضافہ فرمائے. اور آج شب جمعہ ہے اور مل کے دعا فرمائیں کہ حال ہی میں سید محمد علی شاہ کی والدہ جو اس دنیا فانی سے پردہ فرما گئی ہیں، اللہ عز و جل ان کے بھی درجات بلند فرمائے. جو مومنین اس وقت اجر رسالت پر التماس دعا کہہ رہے ہیں،
اللہ عز جل تمام مومنین کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں مستجاب فرمائے. امام علی رضا علیہ السلام کی جو شخصیت ہے وہ ہر مومن جانتا ہے, اور جس طرح سے قبلہ صاحب نے خوب کہا, آج اگر ایران کا نام ہے, آج اگر ایرانیوں کو دنیا والے جانتے ہیں, آج اگر ایران کی عزت اور شان ہے, یہ سب امام علی رضا علیہ السلام کی برکات کا صدقہ ہے. آج اگر دنیا میں ایرانیوں کی شان ہے تو اس شان کی وجہ ہے علی ابن موسیٰ رضا علیہ السلام. سبحان اللہ. الحمدللہ امام رضا جب ایران میں آئے تو جس شہر میں آئے وہ شہر مقدس ہو گیا. ہم سب امام رضا علیہ السلام کے ماننے والے ہیں, اور ایک مرتبہ امام رضا علیہ السلام کے پاس ایک شخص آیا اور امام رضا علیہ السلام سے کہتا ہے, مولا مجھے کچھ عطا کریں اور مجھے وہ چاہیے جو آپ کے اختیار میں ہے. دیکھیں ہر شب جمعہ کو ہم سب یقیناً اللہ عز و جل کی بارگاہ سے کچھ لینا چاہتے ہیں. کچھ لوگ بیمار ہیں, وہ اللہ عز و جل سے شفا چاہتے ہیں. کچھ لوگ جن کے پاس اولاد نہیں ہے, وہ اس شب کو اللہ عز و جل کی بارگاہ سے اولاد مانگتے ہیں. کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے پاس مال نہیں, وہ اس شب جمعہ کی شب کو اللہ عز و جل کی بارگاہ سے مال طلب کرتے ہیں. مگر مومنین جان لو کہ مال اولاد سے افضل ہے اگر آپ ایمان کی سلامتی مانگے. اگر ایمان ہے, اگر ہمارا ایمان توحید پر پختہ ہے, رسالت پر پختہ ہے, اور اگر ہم ولایت علی پر قائم و دائم رہ کر اگر ہم اللہ سے التجا کریں, تو یقین رکھیں جن اماموں کے ماننے والے ہیں ان کے صدقے میں ہماری دعائیں رد نہیں ہوں گی. ایمان مانگا کریں ہر شب جمعہ کو, میں یہ کہتا ہوں. دیکھیں میں نے پہلے بھی یہ حدیث کو میں نے سنایا ہے کہ مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جو مزہ ہے لوگوں کے لیے دعا مانگنے میں, اللہ اکبر, مولا فرماتے ہیں لوگوں کے لیے دوسروں کے لیے دعا کیا کریں, اس کا صلہ کیا, اس کا اجر تمہیں کیا ملے گا, کہ تمہیں کبھی ضرورت نہیں پڑے گی کہ اپنے لیے دعا کریں. اللہ اکبر. ہمیشہ عادت بنا لیں, وظیفہ بنا لیں دوسروں کے لیے دعا کریں, ہمیشہ دوسروں کے لیے. آج ماشاءاللہ ہمارے ساتھ قبلہ سید علی شیر زیدی صاحب بھی ہمارے ساتھ شامل ہیں, اللہ عز و جل ان کو صحت و سلامتی عطا فرمائے. سید سجاد قاسمی بریڈ فورڈ سے اور بابا سید مشتاق شاہ صاحب بریڈ فورڈ سے ہمارے ساتھ شامل ہیں. الحمدللہ ہم دعا کرتے ہیں اللہ عز و جل اس شب کے صدقے میں ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے. سید اشفاق شاہ صاحب بیمار ہیں, اللہ عز و جل ان کو صحت و سلامتی عطا فرمائے. ڈاکٹر سید مرتضی نقوی صاحب کے بیٹے مریض ہیں, اللہ عز و جل ان کو بیمار کربلا کے صدقے صحت و سلامتی عطا فرمائے. مل کے دعا کیا کریں, دوسروں کے لیے عادت بنا لیں, ہمیشہ دوسروں کے لیے دعا کریں. اگر یہ عادت بنا لیں گے تو یقین مانیں جن اماموں کے ہم ماننے والے ہیں وہ ہمارے امام حق ہیں, اور ایسے حق ہیں کہ لوگوں نے یہ نہیں کہا وہ حق ہے, اللہ نے خود کہا یہ حق ہے اور رسول نے فرمایا یہ حق ہے. اللہ نے ان کو حق بنایا, رسول نے فرمایا یہ حق ہے, اور دیکھیں کسی اور کے لیے یہ حدیث نہیں. لوگوں نے اپنے امام بنائے,
اور کہا یہ حق ہے، مگر رسول نے کسی کے لیے یہ دعا نہیں کی کہ اے میرے اللہ حق کو اس طرف موڑ دے جہاں میرا بھائی علی ہے۔ اللہ اکبر، ایسے یہ حق ہے۔ یا علی علیہ الصلوۃ والسلام، ایسے حق ہیں۔ یا علی علیہ الصلوۃ والسلام، ماشاءاللہ، ایسے حق ہیں ہمارے امام، ایسے حق ہیں۔ اور عادت بنا لیں، شب جمعہ ہے اور آج شب جو ہے بہت ہی عظیم شب ہے۔ آج 25 ذیقعد کی حج جو شب ہے وہ ہے، اور اس متعلق امام رضا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ وہ شب ہے 25 کی کہ اس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام وہ اس دنیا میں تشریف لے کر آئے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام وہ بھی اس دنیا میں تشریف لے کر آئے۔ تو دو نبیوں کی ولادت کی یہ شب ہے۔ ساتھ میں امام علی رضا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جو 25 کو اللہ کی بارگاہ میں للہ روزہ رکھے گا وہ 60 سال کی عبادت سے افضل ہے۔ اللہ اکبر، دیکھیں کتنا اچھا ڈیل ہمیں مل رہا ہے۔ دیکھیں نا، لوگ آج دنیا میں اس کرونا وائرس کی وبا کی وجہ سے لوگ ڈیل ڈھونڈ رہے ہیں کہ ہمیں اچھے ڈیل ملیں۔ دیکھیں اللہ عزوجل کی بارگاہ سے کتنا اچھا ڈیل ہمیں مل رہا ہے کہ ایک دن کے روزے کے بدلے میں 60 سال کی عبادت کا ثواب ہے۔ اللہ اکبر۔ اور 60 میں 25 کا جو دن ہے، یہ وہ دن ہے جس دن کو اللہ نے زمین کو بچھایا تھا، اور جہاں کعبہ ہے وہاں شروعات ہوئی تھی، اور بہت عظیم دن ہے۔ میں سب سے التماس کرتا ہوں جو اجر رسالت کے پلیٹ فارم سے ہمارے ساتھ شامل ہیں، اور جو انجمن غلامان اولاد زہرا سلام اللہ علیہ کے پلیٹ فارم سے ہمارے ساتھ شامل ہیں، کہ کل یقیناً عظمتوں والا دن ہے۔ آپ یقیناً مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا، میری والدہ مریضہ ہیں ان کے لیے بھی دعا فرمانا، اور تمام مومنین کے لیے دعا فرمانا کہ اللہ عز و جل ہم سب کو عزاداری حسین علیہ السلام والسلام پر اور ولایت علی ابن ابی طالب علیہ السلام والسلام پر قائم و دائم رکھے۔ اور جہاں میں نے بات شروع کی تھی، میں بھولا نہیں کہ ایک شخص آیا امام علی رضا علیہ السلام والسلام کے پاس، اور اسی حدیث کے بعد انشاءاللہ دعائے توسل، اور اس کے بعد انشاءاللہ ذاکر اہل بیت اسرار علی نواخوانی بھی کریں گے انشاءاللہ، چونکہ مناسبت ہے شہادت امام علی رضا علیہ السلام کہ شخص آیا امام علی رضا علیہ السلام کے پاس اور مولا سے کہتا ہے، مولا مجھے کچھ عطا کرو اور مجھے وہ چاہیے جو آپ کے اختیار میں ہے۔ تو مولا نے کیا کیا؟ مولا نے اپنی قبا کے اندر ہاتھ ڈالا اور جتنے پیسے تھے، جو کچھ تھا، مولا نے اس کو عطا کر دیا۔ ساتھ میں جو لوگ بیٹھے تھے، ایک شخص بیٹھا تھا، وہ پریشان ہوا، اس نے فرمایا، مولا آپ نے یہ جو اس کو عطا کیا ہے، کیا یہ سخاوت ہے؟ دیکھیں، سخاوت پر پچھلے ہفتے بھی ہم نے گفتگو کی ہے کہ ہر کوئی سخی نہیں ہو سکتا، مگر آئمہ علیہ السلام کی سخاوت دیکھیں۔ دیکھیں مولا نے پھر جو کچھ تھا مولا نے عطا کر دیا۔ شخص نے پوچھا، مولا یہ بتائیں کیا یہ سخاوت ہے؟ مولا مسکرا کر فرماتے ہیں، اے شخص یہ سخاوت نہیں بلکہ یہ امامت ہے۔ جب ہم سے کچھ کوئی مانگتا ہے، جتنی اس کو ضرورت ہے، ہم اتنا اس کو عطا کرتے ہیں۔ اللہ یہ امامت ہے۔ کاش لوگ اماموں کو مانتے، اپنے امام نہ بناتے۔ ہمیں حکم ہے اماموں کو ماننے کا، بنانے کا حکم نہیں ہے۔ اللہ عز و جل ہم کو توفیق دے
کہ ہم اماموں کو ماننے جیسے ماننے کا حق ہے. مومنین شب جمعہ یقیناً عظمت کا دن ہے, جمعے کا دن اور عظمت کی رات ہے یہ شب جمعہ کی رات. اور آج ساتھ ہی ہم سب امام رضا علیہ السلام کی مصیبت کو بھی یاد کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ دعا کے دوران انشاءاللہ امام رضا کی مصیبت کو بھی بیان کروں گا. عزادارو مومنین یاد رکھو, شب جمعہ یقیناً اللہ سے مانگنے کی رات ہے, مگر جس طرح سے میں نے کہا اللہ سے ایمان کی حفاظت مانگیں, ولایت کے ساتھ رہنے کی توفیق مانگیں, عزاداری مظلوم کربلا کرنے کی توفیق مانگیں. ہر کوئی نہ امام حسین کی مجلس میں آ سکتا ہے, بس وہی آتا ہے جس کو پتا ہے کہ ان کی عظمت کیا ہے. اللہ عز و جل ہم کو توفیق دے کہ ہم آل محمد کی عظمت کو سمجھ کر اور ان کی سیرت پر عمل کر سکیں. اور آخری فرمان امام رضا علیہ السلام کا, اور اس کے بعد دعائے توسل. مولا فرماتے ہیں کہ اگر شخص چاہتا ہے کہ اس کا دین مکمل ہو جائے, امام رضا ارشاد فرما رہے ہیں, اگر دیکھیں ہر ایک شخص چاہتا ہے کہ اس کا دین اس کا ایمان مکمل ہو جائے, مولا فرما رہے ہیں امام علی ابن موسیٰ رضا علیہ السلام, مولا فرماتے ہیں اگر شخص چاہتا ہے کہ اس کا دین مکمل ہو جائے اور اس کے دین میں کمال آ جائے اور وہ کمال حاصل کرنا چاہتا ہے, مولا فرماتے ہیں بس ایک ہی کام کرے, ہماری ولایت کا پرچار کرتا رہے اور ہمارے دشمنوں پر لعنت کرتا رہے. اللہ اکبر. یا علی علیہ السلام, یا ایسے کہہ دوں ولایت کا ذکر کرتے رہیں اور دشمن آل محمد پر لعنت کرتے رہیں, اسی سے دین مکمل ہوگا, اسی سے ایمان مکمل ہوگا, اسی میں کامیابی ہے, اسی میں شفا ہے, اسی میں ہر ایک چیز مکمل ہے. ولایت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے ساتھ خدا ہم سب کو توفیق دے کہ ہم محمد و آل محمد کے نقش قدم پر چل سکیں. خدا ہم سب کے مرحومین کے درجات بلند فرمائے. خدا بیماروں کو بیمار کربلا کے صدقے شفا کلی عطا فرمائے. سب مل کے صلوات بھیجیں محمد و آل محمد کی ذات پر. اللہم صل علی محمد و آل محمد. قبل اس کے کہ میں دعائے توسل کی تلاوت شروع کروں, تمام مومنین و مومنات سے التماس ہے جو اجر رسالت پر دیکھ رہے ہیں اور جو انجمن غلامان اولاد زہرا سلام اللہ علیہ کے پلیٹ فارم سے ہمارے ساتھ شامل ہیں, اپنے مرحومین کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھتے ہوئے, خصوصاً حال میں سید محمد علی شاہ کی جو والدہ اس دنیا فانی سے انتقال فرما چکی ہیں, ان کے لیے رحم اللہ سورۃ الفاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انی اسالک و اتوجہ الیک بنبیک نبی الرحمت محمد صلی اللہ علیہ و آلہ. یا بلقاسم یا رسول اللہ, یا امام الرحمہ, یا سیدنا و مولانا, انا توجہنا و استشفانا و توسلنا بکا اللہ و قدمنا کا بین یدی حاجاتنا. سب مل کے یا وجیحان عند اللہ,
اشفع لنا عند الله سم الكي يا وجيهان عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا سم الكي يا وجيهان عند الله اشفع لنا عند الله يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد يا قرة عين الرسول يا سيدتنا ومولاتنا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا سم الكي يا وجيهتان عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها المجتبى يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا ملك يا وجيهان عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا عبد الله يا حسين ابن علي أيها الشهيد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهان عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي ابن الحسين يا زين العابدين يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهان عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا جعفر يا محمد ابن علي أيها الباكر يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا سم الكي يا وجيهان عند الله عند الله
اشفع لنا عند الله يا أبا عبد الله يا جعفر ابن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا موسى ابن جعفر أيها القاذم يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا سملك يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي ابن موسى الرضا أيها الرضا غريب الغربا عزادارو آج شب جمعہ ہے آج مجلس امام رضا کا انعقاد کیا گیا ہے اس غریب امام کا نام میں لے رہا ہوں جس کی بہن مدینے سے ملاقات کے لیے چلی تھی اللہ اکبر اللہ اکبر بس دو جملے مصیبت کے اور اس کے بعد انشاءاللہ دعاؤں کی شب ہے مومنین جس کی بہن مدینے سے چلی تھی امام رضا سے ملاقات کے لیے میرے اللہ تجھے واسطہ امام رضا کی مصیبت کا میرے اللہ تمام مومنین جو اس وقت دعائے توسل میں شامل ہیں میرے اللہ ان کی توفیقات میں اضافہ فرما خصوصاً جو مریض ہے میرے اللہ ان کو صحت و سلامتی عطا فرما میرے اللہ سید اشفاق حسین شاہ صاحب مریض ہے ڈاکٹر سید مرتضی نقوی صاحب کے بیٹے مریض ہیں میرے اللہ ان کو صحت و سلامتی عطا فرما اللہ آمین میرے اللہ جس کی بہن مدینے سے چلی تھی اپنے بھائی سے ملاقات کے لیے عزادارو سیدہ فاطمہ معصومہ اپنے بھائی امام رضا سے ملاقات نہیں کر سکی جب قم پہنچی تو جب بی بی کو پتا چلا میرا بھائی رضا اب اس دنیا میں نہیں رہا اللہ اکبر جب بی بی کو پتا چلا کہ جس بھائی کے لیے میں مدینے سے چلی تھی وہ رضا اب اس دنیا میں نہیں رہا بی بی کا بھی انتقال ہو گیا میرے اللہ تجھے واسطہ ہے امام رضا کا ہم سب کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں مستجاب فرما یبنا رسول اللہ یا حجت اللہ علی خلقہ یا سیدنا و مولانا انا توجہنا واستشفعنا وتوسلنا بك الى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا سب مل کے بحق امام رضا یا وجیہان عند الله اشفع لنا عند الله یا ابا جعفر یا محمد ابن علی ایو الشقی الجواد یا ابن رسول اللہ یا حجت اللہ علی خلقہ یا سیدنا و مولانا انا توجہنا واستشفعنا وتوسلنا بك الى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها اشفع لنا عند
الله يا أبا الحسن يا علي ابن محمد أيها الهادي النقي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلق يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفانا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا محمد يا حسن ابن علي أيها الذقي العسكري ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وصي الحسن والهنف الحجة أي القائم المنتظر المهدي ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا سب ملك يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله ملك يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله میرے اللہ دعائیں توسل کے صدقے میں تمام مومنین جو پریشان ہیں ان کی پریشانی دور فرما میرے اللہ جو بیمار ہیں ان کو صحت و سلامتی عطا فرما خصوصاً میرے اللہ اس انجمن کے صدر سید سعید رضا شاہ صاحب کی توفیقات میں اضافہ فرما ان کی والدہ مریضہ ہے میرے اللہ ان کو صحت و سلامتی عطا فرما ذاکر اسرار علی کی والدہ مریضہ ہے ان کو صحت و سلامتی عطا فرما میری والدہ مریضہ ہے ان کو صحت و سلامتی عطا فرما میرے اللہ سید اشفاق حسین شاہ صاحب اور ڈاکٹر سید مرتضی نقوی صاحب کے بیٹے مریض ہیں میرے اللہ ان کو بھی صحت و سلامتی عطا فرما میرے اللہ محمد و آل محمد کی عزت اور عظمت کے صدقے میں علامہ سید احسن علی زیدی نجفی صاحب کے والد کے درجات بلند فرما میرے اللہ تمام مومنین جو اس وقت اجر رسالت سے اور اس انجمن کے پلیٹ فارم سے اس دعا میں شامل ہے اب آخر میں انشاءاللہ ذاکر اہل بیت اسرار علی نوخانی بھی کریں گے میرے اللہ امام رضا کی مصیبت کے صدقے میں سب مومنین کی توفیقات میں اضافہ فرما میرے اللہ وقت کے امام کی معرفت عطا فرما ہمارے بار میں آقا کے ظہور میں تعجیل فرما سب مل کے ظہور امام زمانہ کے لیے اللہم عجل ولیک الفراج اللہم عجل ولیک الفراج اللہم عجل ولیک الفراج رب صلی علی محمد و آل محمد برحمتک یا ارحم الراحمین اللہم صلی علی محمد و آل محمد